देखते रहिए आपकी न्यूज़। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपकी न्यूज़ में आप देख रहे हैं हमारा दीन और मैं हूं आपका मेज़बान हाफिज़ ज़मान। वो अफ़ज़लुल बशर बाद अज़ अंबिया हैं, वो जाने सदाकत जाने वफ़ा हैं। फ़रिश्ते उसी की अदाओं पे आशिक, उसी की दुआओं नमाज़ों पे आशिक। नबियों से कमतर इमामों से आला, मुहम्मद से वफ़ा करने वाला, वो सिद्दीक़ अकबर खलीफा अव्वल हैं। कौन सिद्दीक़ अकबर? जिसके बारे में अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, सानी यसनैनी इज़ हुमा फिल गारी, कि वो गार में भी सानी यसनैन है, वो मिज़ार में भी सानी यसनैन है और वो हौज़े कौसर में भी सानी यसनैन है। नाज़रीन किराम, आज हम सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हो को खिराज तहसीन पेश करेंगे और आज उनकी औसाफ़े हमीदा पे बात करेंगे ताकि हमारे दिलों को राहत मिल सके। इसके लिए हमने मदू किया है आज हमारे स्टूडियो में जनाब हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती खादिम हुसैन रिज़वी शाज़ली दामत बरकातुहुमुल आलिया। सर, बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ लाने के लिए। सबसे पहले तो ये बताएं कि हदीस पाक में इन्ना सहाबिकन नुजूम, सहाबा इकराम का क्या मर्तबा व फजीलत है? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले मैं आपका और आपकी पूरी टीम का शुक्रिया अदा करता हूँ जिनके तवस्सुत से मुझे यहाँ सआदत मिली। तो नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ये हदीस मुबारक है, सहाबी कन नुजूम बिअय्यिहि मुक़्तदैतुम मुहतदैतुम। नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि मेरे सहाबा तमाम के तमाम, फरमाया कि ये सितारों की मिसल हैं। सुभान अल्लाह। जो इनकी इक्तदा करेगा, इत्तिबा करेगा, वो हिदायत हासिल कर जाएगा। लोग इस हदीस को किसी और एंगल से देखते हैं और मैं इसको कुरान पाक की रूह से देखता हूँ। इसका कुरान पाक के अंदर जो तज़किरा मिलता है वो ये है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया फ़इन आमनू बिमिस्लि मा आमनतुम बिही फ़क़द इह्तदौ, कि वो ईमान लेकर आए ऐसे जैसे तुम ईमान लेकर आए हो। फ़क़द इह्तदौ, फिर वो क्या करेंगे? हिदायत हासिल करेंगे। तो सहाबा कराम रिदवानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन के ईमान को हमारे लिए नमूना, दलील और मिसाल करार दिया कि हमारा ईमान उस वक्त कामिल होगा जब हम सहाबा कराम के ईमान के मयार के मुताबिक ईमान लाएंगे, उनकी मिसल ईमान लेकर आएंगे, तो फिर हमारा जो ईमान है वो कामिल और अकमल होगा। और दूसरी जगह फरमाया वइज़ा क़ील लहुम आमिनू कमा आमनन नास, कि जब उन लोगों से कहा जाता है कि आमिनू ईमान लेकर आओ ऐसे जैसे ये ईमान लेकर आए। कौन? सहाबा कराम। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। यानी कि ईमान लेके आए, लेकिन सबकत जो ईमान में लेके आए वो सैयदना सिद्दीक़ अकबर हैं, जैसा कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया वस्साबिकूनल अव्वलून जी। यानी कि जो सबकत लेने वाले, ईमान लेने वाले हैं वो सैयदना सिद्दीक़ अकबर हैं जी। तो उनके बारे में आप ये कुरान पाक की आयत मुबारक है, वस्साबिकूनल अव्वलून मिनल मुहाजिरीन वल अंसार, के वो जो सबसे पहले ईमान लेकर आए मुहाजिरीन में से और अंसार में से। अब वस्साबिकूनल अव्वलून जो है, अब मैं कहता हूँ कि 14 सदियों में जितने भी लोग ईमान लेकर आए, मुसलमान हुए नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की दावत के बाद, तो अगर इनको शुमार किया जाए और इनकी गिनती को उलट गिनना शुरू कर दिया जाए तो जिस शख्सियत पे ये गिनती ख़त्म होती है उस शख्सियत को अबू बकर सिद्दीक़ कहते हैं। सुभान अल्लाह, सुभान। या जितने भी मुबल्लिग, वाइज या खतीब 14 सदियों में आए हैं, अगर इनको शुमार करके इनकी गिनती को उलट गिनना शुरू कर दिया जाए तो जिस खतीब पे, जिस वाइद पे ये गिनती खत्म होती उस वाइद का नाम अबू बकर सिद्दीक़ है। क्योंकि सबसे पहले इस्लाम लाने में भी अबू बकर सिद्दीक़ हैं और सबसे पहले हुजूर के बाद जिन्होंने दावत इस्लाम और तबलीग इस्लाम की वो भी अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की ज़ात मुबारक है। और वस्साबिकूनल अव्वलून, इसमें महाजिरीन और अंसार जितने भी हैं वो तमाम के तमाम सहाबा कराम रिदवानुल्लाह अलैहिम अजमईन आ गए। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जब आप ईमान लेकर आए
چونکہ مردوں میں سب سے پہلے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عورتوں میں حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، اور اسی طرح بچوں میں حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم۔ اور حضرت ابو بکر صدیق کے توسط سے پھر دیکھیے کہ حضرت عثمان غنی ایمان لے کر آئے، حضرت طلحہ ایمان لے کر آئے، حضرت عشرہ مبشرہ جتنے بھی تھے، مبشرہ، اور السابقون الاولون جو ابتدا میں اسلام لانے والے، ان کی تعداد 130 ہے جو سب سے پہلے ایمان لے کر آنے والے۔ پھر اس کے بعد ان کے ذریعے، ان کے توسط سے پھر اور لوگ ملتے گئے اور یہ قافلہ بڑھتا گیا۔ جی ہم نے بات کی ابھی قرآن پاک میں، ابھی ہمیں سر یہ بتائیے کہ زبان مصطفیٰ میں سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارگاہ میں سیدنا صدیق اکبر کا کیا مقام تھا؟ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ یہ وہ شخصیت ہے جن کو بارگاہ نبوت میں سب سے بڑا مقام ملا، یعنی تمام صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے اگر مقامات کو دیکھا جائے تو ان میں سب سے زیادہ حضور نے جو اپنی زبان سے ابو بکر کو مقام دیا وہ یہ دیا کہ ابو بکر تمام مخلوق میں، انبیاء کے بعد جتنی بھی پہلے امتیں گزری ہیں ان تمام امتوں میں، تمام مخلوق میں سب سے زیادہ فضیلت رکھنے والے ہیں، یہ ان کو مقام ملا ہے۔ اچھا ہم نے ابھی بات کی، بار بار آپ بھی فرما رہے ہیں، میں بھی، کہ صدیق اکبر، صدیق اکبر، یہ جو لفظ صدیق ہے، عتیق ہے، ان القابات کی کیا وجوہات ہیں؟ دیکھیے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کا اصل نام تو عبداللہ ہے اور ابو بکر ان کی کنیت ہے، اور کنیت کی ایک وجہ میں بیان کر دوں کہ ابو اس کا معنی ہے والا، جو میرۃ المناجی کے اندر ذکر کی، اور بکر کا معنی ہے اولیت، یعنی اولیت والا، چونکہ اسلام لانے میں بھی اول ہیں، حضور کے ساتھ ہجرت کرنے میں بھی اول ہیں، کوئی بھی عمل کا میدان ہو، جہاد کا میدان ہو تو سب سے پہلے نمبر پر کھڑے ہونے والے بھی ابو بکر صدیق ہیں۔ حضور کے وصال کے بعد خلافت سنبھالنے میں بھی اول ہیں، اور حضور کے وصال کے بعد خلفائے راشدین میں سب سے پہلے وصال کرنے میں بھی ابو بکر صدیق ہیں۔ اب عتیق اور صدیق یہ آپ کے دو لقب مشہور ہیں، ان لقب کی جو وجوہات ہیں ان میں سے ایک وجہ یہ ہے کہ آپ کو عتیق اس لیے کہا جاتا ہے کہ حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ آپ کا نام تو عبداللہ ہی ہے، لیکن نبی پاک علیہ السلام حضرت ابو بکر صدیق کو یوں فرمایا کرتے تھے کہ یا ابا بکر انت عتیق من النار، اے ابو بکر تم جہنم سے آزاد ہو۔ اور ایسے ہی ایک اور حدیث مبارکہ ملتی ہے حضرت اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے، فرماتی ہیں کہ میں اپنے گھر میں موجود تھی، صحابہ کرام اور نبی پاک علیہ السلام بھی صحن میں آپ تشریف فرماتے اور محو گفتگو تھے، اتنے میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ میرے گھر کے دروازے سے آپ اندر داخل ہوئے تو نبی پاک علیہ السلام نے جب ان کو دیکھا تو اپنے صحابہ کو فرمایا من ارادہ ان ینظر الی عتیق من النار، فرمایا جو شخص یہ ارادہ رکھتا ہے، یہ تمنا رکھتا ہے کہ جہنم سے آزاد شخص کو دیکھے، فل ینظر الی ابی بکر، وہ میرے ابو بکر کو دیکھ لے۔ تو یہ عتیق کی وجہ ہے۔ اور جو صدیق لقب ہے اس کی جو وجوہات ہیں ان میں سے ایک وجہ کہ یہ معراج کی رات جب نبی پاک علیہ السلام کو معراج ہوئی تو پھر اس کی تصدیق ابو بکر نے کی، تو اس کا واقعہ یوں ہے کہ نبی پاک علیہ السلام جب معراج کی رات گئے تو حضرت جبریل امین سے فرمایا انا قومی یتہمونی ولا یصدقونی، یہ میری قوم جب میں ان کو کہوں گا کہ میں معراج کر کے آیا ہوں تو یتہمونی، یہ تو مجھ پر تہمت لگائے کہ ولا یصدقونی، اور میری تصدیق نہیں کرے گی۔ تو اس وقت جبریل امین نے عرض کی یا رسول اللہ گھبرانے کی ضرورت ہی نہیں، ان اتہمک قومک، جب آپ کی قوم آپ پر تہمت لگائے گی فإن ابا بکر یصدقک وہو صدیق، یہ جو آپ کا ابو بکر ہے یہ آپ کی تصدیق بیان کرے گا کیونکہ یہ صدیق ہیں۔ اور ایسے ہی حضرت علی المرتضیٰ کی ایک روایت آتی ہے صدیق کے اوپر، حضرت نزال بن صبرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، ہم فرماتے کہ ہم حضرت علی پاک کے ساتھ خوش طبی فرما رہے تھے، تو میں نے سوال کیا کہ اے علی ذرا یہ تو بتاؤ کہ آپ کے دوست کتنے ہیں؟ تو آپ نے فرمایا کہ حضور کے جتنے بھی صحابہ کرام ہیں وہ سارے میرے دوست ہیں۔ ایک بات تو اس سے کلیئر ہوگی کہ حضور کے جتنے بھی صحابہ کرام ہیں وہ آپس میں دوست ہوا کرتے تھے اور سارے کے سارے حضرت علی پاک کے بھی دوست تھے۔ اور دوسری بات جو حضرت نزال بن صبر فرماتے کہ ہم نے پوچھا کہ آپ کا ابو بکر کے بارے میں کیا خیال ہے، تو آپ نے کیا فرمایا ذاک امرؤ، کہا یہ وہ شخص ہے جس کے بارے میں سماہ اللہ صدیقا علی لسان جبریل و محمد، جس کا نام اللہ نے جبریل اور محمد کی زبان پہ صدیق رکھا ہے۔ جبرائیل امین فرماتے ہیں کہ اگر حضرت نوح علیہ السلام کی عمر میرے پاس ہو اور میں خطیب ہوں تو شاید
हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बिदअत न बयान कर सके। ये तो उमर पाक का खासा है, लेकिन सिद्दीक पाक तो इससे भी कहीं आगे। नाज़रीन, हमारा मकसद दीन को आसान और फहम बयान करना है। अगले प्रोग्राम तक इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़। देखते रहिए आपकी न्यूज़।